معذرت آپ کی خدمت میں مسلسل عرض کی جا رہی ہے. کل میں نے آپ کی خدمت میں ایک دو احادیث تلاوت کی تھی اور اس سے فضیلت اہل بیت پہ استدلال اور استنباط عرض کیا تھا کہ پاک نبی نے فرمایا انی تارکن فیکم مستقلین کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی، کہ تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، دو ثقل دو وزنی چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب ہے، دوسرے میرے اہل بیت ہے. فرمایا جب تک ان کے ساتھ متمسک رہو گے، ان قدامیں پکڑے رہو گے، لن تضلوا ابدا، کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے. پھر فرمایا ولن یفترقا، یہ دو چیزیں ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گی، حتی یرد علی الحوض، یہاں تک کہ حوض کوثر پر یہ دونوں چیزیں اکٹھی میرے پاس پہنچیں. اسی حدیث مبارکہ کے ضمن میں کہ جس کو اہل سنت کی معتبر ترین کتابوں میں لکھا گیا، صحیح بخاری، صحیح مسلم، مشکات شریف اور اس کے علاوہ بہت سی کتابوں میں اور ہماری ہر کتاب میں موجود ہے، جس میں بھی اہل بیت کی داستان اور فضائل و معارف ہے. اس کے ضمن میں ایک تاریخی واقعے کی طرف بڑھنا چاہتا ہوں کہ محرم سے کچھ ہی دن پہلے ایک بے شعور نے کچھ باتیں کی جس سے اہل بیت کے دل اور ان کے چاہنے والوں کے دل بہت شدت سے دکھے. اسی حدیث مبارکہ کے ضمن میں وہ واقعہ عرض کروں گا جو تاریخ کا معتبر ترین مسلم ترین واقعہ ہے، اور اس واقعے کو بھی سنی شیعہ نے لکھا، اور پھر اسی حدیث کو اس تاریخی واقعے کے اوپر منتقل کروں گا، اس کے اوپر جانچیں گے، پرکھیں گے، دیکھیں گے کہ واقعہ کیا ہے کیا نہیں. وہ واقعہ کون سا ہے؟ کل میں نے عرض کیا تھا کہ انتہائی ضروری گفتگو ہے، اور جتنا ہو سکے اس کو یاد کیجئے گا، اور نوجوان جو آیات میں عرض کروں گا ان کو پڑھیے گا، ان کا آپس میں مباحثہ کیجئے گا، ان کو دیکھیے گا، تاریخی واقعات کو دیکھیے گا. یہ واقعہ کون سا ہے؟ یہ وہ واقعہ ہے کہ جب پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دختر نیک اختر، جو پاک نبی کی ایک ہی بیٹی تھی، جب نبی کے بعد ایک دربار خلافت میں گئی. آپ کو اچھی طرح علم ہے، میں عرض کرتا رہتا ہوں، ہمیں علماء نے، بزرگان نے، فقہا نے، اساتذہ کرام نے اور اس سے بڑھ کر آل بیت علیہ السلام نے یہ درس دیے ہیں کہ کسی کی توہین نہیں کرنی چاہیے، اور ہم قطعاً کسی کی توہین نہیں کرتے اور نہ ہی کرنے کو جائز سمجھتے ہیں. ہمارے بزرگان نے بھی منع کیا ہے، لیکن ایک چیز میں نے چند دن پہلے بھی عرض کی تھی کہ ہم سنی شیعہ بھائی صدیوں سے اکٹھے رہ رہے ہیں، بھائی بھائی ہیں، ہمارا اٹھنا، ہمارا بیٹھنا، جاگنا، سونا، دفتر میں جانا، بسوں میں بیٹھنا، محلوں میں رہنا، الحمدللہ ہمیشہ اکٹھا ہوتا ہے. ایک مثال دلیل عرض کروں اور اس کے بعد تاریخی واقعے کی طرف بڑھ جاؤں. اسی لیے چاہتا یہ ہوں میں، چونکہ ہم اس دنیا میں اکٹھے رہتے ہیں، ہر وقت اکٹھے رہتے ہیں، ہمارا شوق یہ ہے، ہماری تمنا یہ ہے، ہماری فکر یہ ہے کہ ہم یہاں پر بھی اکٹھے رہیں اور جنت میں بھی اکٹھے رہیں. اور یہ تب ہی ہو سکتا ہے کہ اگر ہم میں سے کسی میں کوئی غلطی پائی جاتی ہے، عیب پایا جاتا ہے، ہم میں سے چاہے ہم ہوں چاہے ہمارے سنی بھائی ہوں،
अगर हमने यहाँ से मसलन कमर्शियल मार्केट जाना है, अगर हम में से कोई गलत रास्ते में जा रहा है तो दूसरे भाई को चाहिए उसको बताए कि ये रास्ता दुरुस्त नहीं, ये रास्ता दुरुस्त है। और मासूम फरमाते हैं कि मेरा वो मोमिन भाई है जो मेरे ऐब मुझे हदिया करे। फिर दूसरी बात है, देखिए अगर हमारा एक भाई खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे किसी भाई को उससे कैंसर का मर्ज हो और मर्ज भी ऐसा हो कि कैंसर पूरे जिस्म में फैल चुका हो, अब मुझे पता है या आपको पता है कि भाई को कैंसर है, अब दो ही बातें, या तो ये है कि उस बेचारे को खुद इल्म नहीं है, अब दो ही बातें, या तो ये है कि जिन्हें पता है मुझे पता है आपको पता है कि हम उससे बताएं भाई आप इस मर्ज में मुबतला हैं, इस बीमारी में मुबतला हैं, जाइए और जाकर अपना इलाज कराइए, उसे खुद डॉक्टर के पास ले जाए। दूसरा तरीका ये है कि हम छोड़े भाई उसे नहीं बताते, उससे तकलीफ होगी, दिल दुखेगा, आप मुझे बताइए कौन सा तरीका बेहतर है। बता देना, पहला तरीका बेहतर है जिससे वो इलाज कराए और चार दिन हमारे साथ और ज्यादा रह सके, क्योंकि अगर हम नहीं बताएंगे बेचारा इस पानी दुनिया में चार दिन पहले चला जाएगा। हम ये चाहते हैं कि अगर हमारा कोई भाई गलत रास्ते पर चल रहा है, किसी की हम तोहीन के कायल नहीं। मैंने कल भी अर्ज किया था कि जब हम एक हैवान का इतना एहतराम करते हैं तो अपने भाई का जो नबी का मानने वाला है उसका कितना ज्यादा एहतराम करेंगे। लिहाजा हम किसी की तोहीन नहीं करते क्योंकि हुक्म हमें दिया है आइमा ने और फुकहा ने बुजुर्गान ने, लेकिन अपने सुनने वालों को मोहतरम भाइयों को एक तारीखी वाक्य की तरफ बढ़ाना चाहता हूँ जिसे सुन्नी शिया ने लिखा। ये कौन सा वाक्य है? ये वो वाक्य है कि जब पाक नबी की बेटी नबी के बाद एक दरबारे खिलाफत में अपना हक मांगने के लिए गई। इसको हमने कुरान और हदीस की रूह से देखना है। किसी ने कह दिया नऊज़ बिल्लाह ये खता की बीवी ने, उस बेचारे को इतना भी इल्म नहीं है, वो कुरान की आयात का भी तिलावत नहीं करता कि इस पाक नबी के बारे में कुरान की कितनी आयात है और क्या क्या फरमा रही है। जिसको कुरान की आयात फरमा रही है कि ये मासूमा है, ये इस्मत के दर्जे पर फायद है, आदिश के कह रही है कि ये गलती नहीं कर सकती है, खता नहीं कर सकती है, अब देखिए वो पाक नबी के दरबार उस दरबार खिलाफत में गई तो क्या हुआ। इसको कुरान की आयात और आदिश से आपने लिखना है। ये कब का वाक्य है? पाक नबी के बाद का वाक्य। क्यों बीबी गई? आया अपनी मीरास लेने गई। बीबी गई, बीबी ने मुतालबा किया, फकत मीरास का नहीं, बीबी ने तीन मुतालबे किए। एक सवाल था, सवाल के जिम में तीन मुतालबे थे। एक मुतालबा था कि मेरा हिबा शुदा माल मुझे वापस करो, दूसरा था मेरी मीरास मुझे दो, वो भी नहीं करते तो जो खुम्स था कि वो मुझे दो। ये तीन मुतालबे हैं किस चीज के बारे में? इसको मैं तारीखी हवाले से आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ और कुरान की आयात तिलावत करता हूँ। सर बात पढ़ ली एक दफा मोहम्मद वाला आपसे गुजारिश है थोड़ा आगे आ जाए ताकि जो अफराद बाद में आएंगे ना गुफ्तगू डिस्टर्ब होगी ना आप डिस्टर्ब होंगे। सर बात पढ़ लें मोहम्मद वाले पाक नबी यानी मुसलमानों का और खैबर के यहूदियों का आपस में एक मुआहदा था कि ना हम तुम्हारे खिलाफ कोई करेंगे ना तुम हमारे खिलाफ कोई इकदाम करो। लेकिन खैबर के यहूदियों ने इस मुआहदे को तोड़ा। शाम से मुसलमानों का एक काफिला वापस आ रहा था, उन्होंने उस काफिले को लूट लिया। जब पाक नबी को यह बात पता चली तो पाक नबी ने फरमाया अब चूंकि मुआहदा उन्होंने तोड़ा है अब चलते हैं उनका मुहासरा करें। पाक नबी चले मुआसरा करने के लिए। अब मदीने और खैबर के दरमियान दो मंजिलों पे फदक नामी एक शहर आता था। यहाँ पर भी यहूदी आबाद थे, खैबर में भी यहूदी।
اب پاک نبی نے سمجھے یہ مدینہ ہے، یہاں سے راستہ چلتا چلتا یہاں خیبر ہے۔ اب جب پاک نبی خیبر کے محاصرے کے لیے چلے، وہ اس راستے سے نہیں آئے بلکہ یہاں سے پہاڑی علاقے سے ہوتے ہوئے خیبر پہنچے۔ اب اس کو علامہ جلال الدین سیوطی نے تفسیر دور منصور میں لکھا، مفصل واقعہ ہے۔ اب جب گئے پاک نبی پہنچے، اب یہ جو فدق کے یہودی تھے، یہ مسلسل تاریخ سے متوجہ تھے، ان کے جاسوس وہاں پر تھے، ان کو مسلسل خبریں مل رہی تھی۔ اب جلال الدین سیوطی کہتے ہیں کہ جب خیبر کا محاصرہ ہوا، 40 دن جنگ جاری رہی اور 39 دن پاک نبی کے اصحاب جاتے رہے۔ اب یہ جلال الدین سیوطی اہل سنت کے مفسر ہیں، محدث ہیں، مورخ ہیں، یہ بیان کر رہے ہیں۔ جاتے رہے، ہر روز حملہ ہوتا تھا، واپس پلٹ آتے تھے، بہادر تھے وہ کہتے ہیں، لیکن خالی واپس پلٹ آتے، حملہ پسپا ہو جاتا۔ یہ ساری خبریں فتح کے یہودیوں کو مل رہی تھی اور یہ فل تیار تھے کہ اب مسلمان ختم ہونے والے ہیں، جنگ ان کی ختم ہونے والی ہے۔ آج ان کا فلاں سپاہ سالار گیا، وہ بھی شکست کھا کے آ گیا، فلاں سپاہ سالار گیا، اس کو بھی شکست ملی، فلاں سپاہ سالار گیا، اس کو بھی شکست ملی۔ انہوں نے فل آپس میں پروگرام بنایا تھا۔ اب جب مسلمان اس راستے سے واپس آئیں گے تھکے ہارے، مار کھا کر، جو ان کے پاس مال ہوگا ہم سب کا سب لوٹ لیں گے۔ لیکن اب جلال الدین سیوطی کہتے ہیں کہ اب یہاں پر تاریخ نے اپنے آپ کو تبدیل کیا، اس میں تبدیلی آئی، چینج آئی، کہ انہوں نے لکھا کہ ہر روز مسلمان جرنیل جاتے تھے جو بہادر تھے، لیکن شکست کھا کر واپس آ جاتے تھے، لیکن 40ویں دن اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کل علم اسے دوں گا جو مرد ہوگا۔ صبح ہوئی
سب انتظار میں ہیں پاک نبی آئے. اب تاریخ میں بعد میں تو یہ بیان کیا کہ جب نبی آئے جن کے بڑے بڑے قد تھے وہ تو ویسے ہی اپنے آپ کو دکھا رہے تھے, اور جو بیچارے کچھ چھوٹے قد کے تھے وہ اپنے آپ کو بڑا ہو کے دکھا رہے تھے. مطلب کیا ہے کہ یا رسول اللہ ہم بھی ہیں. میں کہتا ہوں اللہ کے بندو اس کو نبی مانتے ہو تو اتنا یقین نہیں ہے کہ اسے پتا ہے. اور یہ آپ کی کارکردگی 39 دن سے دیکھ نہیں رہے. اللہ اکبر. پر پاک علی کو بلایا گیا جس طرح بھی بلایا گیا, چاہے وہاں سے چاہے وہاں سے آئے. اب انہوں نے لکھا کہ پاک امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام کے ادھر سے حفظت کے یہودیوں کو مسلسل خبر مل رہی تھی کہ فلاں جرنیل بھی شکست کھا گیا, فلاں بھی شکست کھا گیا, فلاں بھی شکست کھا گیا. لیکن ایک دم تبدیلی آئی. انہوں نے دیکھا کہ آج ایک سپا سالار ایسا آیا ہے کہ جس نے عالم کو پتھر میں گاڑا ہے, اور فقط یہ نہیں کہ پتھر میں گاڑا ہے بلکہ خیبر کے در کو اکھاڑا ہے اور اس کے بعد مرحب کو بشارا ہے. جو سارا کچھ پاک نبی کو لا کر دیتا تھا.
اب یہاں پر تاریخ نے لکھا، اب جب مل گیا خود خدا بندے کریم نے فرمایا، سورہ روم میں بھی ہے، سورہ بنی اسرائیل میں بھی ہے، فآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ، میرے پاک نبی تجھے اللہ نے عطیہ دیا ہے، کون سا عطیہ؟ پھر اللہ نے سورہ الحشر میں عطا فرمایا، وَقَذِفَ فِي قُلُوبِهِمِ الرُّعْبَ، اللہ نے ان خیبر والے فلک والے یہودیوں کے دل میں رعب ڈال دیا، اور پھر فرمایا اسی سورہ حشر پارہ نمبر 28 میں، وَمَا أَفَاءَ اللَّهُ عَلَى رَسُولِهِ، جو اللہ اپنے رسول کو دے، منہم ان یہودیوں میں سے لے کر، فَمَا أَوْجَفْتُمْ عَلَيْهِ مِنْ خَيْلٍ وَلَا رِكَابٍ، اے مسلمانوں اس فتح کی زمین پر نہ تو تمہارے گھوڑوں نے کام کیا اور نہ تمہارے اونٹ سواروں نے کوئی کام کیا، بلکہ یہ اللہ نے ان کے دلوں میں رعب ڈالا ہے، یہ اللہ نے ان کو عطا فرمایا ہے، وَمَا أَفَا اللَّهُ عَلَى رَسُولِهِ مِنْهُمْ فَمَا أَوْجَفْتُمْ عَلَيْهِ مِنْ خَيْلٍ وَلَا رِكَابٍ، صلوات پڑھ لیں محمد وآل محمد، یقین کریں تاریخی جملے ہیں، اتنا مال دیا، اتنا مال دیا،
اس وقت کیا عالم ہوگا کہ جب نعوذ باللہ آپ کا باپ جہنم میں جائے گا اور آپ قسیم النار والجنہ ہوں گے, آپ جنت اور جہنم کو تقسیم کرنے والے ہوں گے, بابا جہنم میں ہوگا. فرمایا خاموش, تجھے نہیں پتا میرا باپ کون ہے. فرمایا آدم کی خلقت سے کئی ہزار سال پہلے اللہ نے میرے بابا ابو طالب کو نور سے خلق کیا. فرمایا میرا باپ وہ ہے کہ اسلام جس کی انگلیاں پکڑ کر چلنا شروع ہوا. میرا بابا لے کر گئی.
میری سنی شیعہ بھائیوں میں ان کا ایک بات عرض کروں، اب یہ تاریخ فقط شیعہ کی ہوتی تب بھی کسی کے لیے ضروری نہیں تھا سنی بھائی کے لیے کہ وہ فکر کرتا، غور کرتا، توجہ کرتا، تدبر کرتا، یہ اس کے بارے میں مزاحمت کرتا مبالغہ کرتا. اب جب سنی شیعہ تاریخ میں کسی کی توہین کا قائل نہیں ہوں، لیکن اہل فکر کو، اہل عقل کو عقل مندی کی طرف دعوت تو دینی چاہیے نا. حق بڑھتے چونکہ میں نے پہلے عرض کیا ہم سنی شیعہ بھائی ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ معاشرے میں بھی اکٹھے رہے. اب سوچیں کہ کون ہے جو دربار میں جا رہا ہے اور کون ہے ان کے ساتھ سلوک کیا ہو رہا ہے، یہ بھی دیکھیں، اور یہ بھی دیکھیں جو بی بی کہہ رہی ہے آیا اس کا حق بنتا ہے یا نہیں بنتا. آیات میں نے آپ کے سامنے رکھی، تاریخی حوالہ میں نے آپ کے سامنے رکھا، اور میں پہلے دن سے آج تک مسلسل آیت کی تلاوت کر رہا ہوں. انما یرید اللہ لیذھب، اس کے ضمن میں میں نے تاریخی تبری کا بھی حوالہ دیا تھا، تفسیر در منصور کا بھی حوالہ دیا تھا. تبری نے 15 روایات نقل کی تھی اور جناب در منصور میں جلال الدین نے 20 روایات نقل کی تھی اہل سنت کی کتابوں سے، جس میں انہوں نے یہ لکھا تھا کہ یہ آیت پنت پاک کی شان میں نازل ہوئی ہے. تو اس سے نتیجہ کیا نکلا تھا؟ انہوں نے کہا تھا اس کا نتیجہ ہے کہ یہ 5 معصوم ہیں، یہ غلطی نہیں کر سکتے، ان 5 میں سے ایک فاطمہ تو زہرا ہے. کس کو لے کر گئے؟
नई दुनिया थी, मर्दों में से कोई और नहीं था, लेकिन तारीख सुनिश्चित ने लिखा कि लेकर फकत इन चार को गए, नतीजा क्या निकला, वहां क्या फरमाना था कि हम लानत डालेंगे, जो सच्चा होगा वो बच जाएगा, लानत उल्लै अलल काज़िबी, जो झूठे होंगे वो गर्क हो जाएंगे। और तारीख ने लिखा इस मकाम पर भी कि दूर से ईसाइयों के बड़े बड़े राहिबों ने देखा, फौरन उन्होंने कहा, पहले उन्होंने कहा था याद रखना अगर ये मुसलमानों का नबी अपने असहाब को लाया तो हम मुबाला करेंगे, अगर अपनी आल को लाया कभी मुबाला ना करना। दूर से जब देखा कौन कौन है, अब ये कुरान की आयत मजीदा है, हर मुफस्सिर ने लिखा कोई भी तफसीर उठा ले छोटी से बड़ी तक, अब जब दूर से देखा जो बड़ा रहा तो उसने कहा फला नुबाहिल, मुबाला ना करना, मैं ऐसे चेहरे देख रहा हूं कि अगर ये पहाड़ों को कहें तो पहाड़ अपनी जगह छोड़ देंगे। ईसाई है काफिर है, पाक नबी के इन गवाहों का एहतराम कर रहे हैं और ये नबी अपनी मर्जी से भी इनको लाया था। फिर आज पढ़ता हूँ वहां यज्ञ को अनिल हवा का मालिक था, अल्लाह ने फरमाया था कि इसको लेकर जा। अब ये वो है जो मुबाला मांगे थे, अब जब जनाबे फातिमा से कहा गवाह लेकर आओ इस हिबानामा पर, बीबी ने कहा मेरे पास गवाह है कौन, अली, कौन हसन, कौन हुसैन। मैं रुक गया हूँ यहाँ पर अपने सामीन से, जो यहाँ देख रहे हैं यहाँ, जो वीडियो में देखेंगे वो देखेंगे, एक बात अर्ज करना चाहता हूँ, ये गवाह कौन है, सिद्दीकीन है सच्चे है जिनों को अल्लाह ने भेजा नबी लेकर के, और काफी मान गए कि ये सच्चे हैं, मैं क्यों किसी की तोहीन करूं। यहां पर फकत दावत फिक्र देना चाहता हूं, ये हैं सच्चे। अब जब दरबार खिलाफत ने बीबी ने हिबानामा पेश किया, उन्होंने कहा ये जो लिखा है इस पर गवाह दुरुस्त नहीं है, गवाहों का निसाब पूरा नहीं है। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, मुझे बताएं ये गवाह कोई आंख से गवाह है, तो जिनको अल्लाह मान रहा है, अल्लाह भेज रहा है, ईसाई मान रहे हैं, वो रद्द नहीं कर रहे, वो मुबाला नहीं करते कि हम गर्क हो जाएंगे, तबाह बर्बाद हो जाएंगे, उनको रद्द कर दिया गया है। हाँ, इससे पहले एक बात इंसाफ को है कि जिसका इकरार करना चाहिए, जब पेश किया गया पहली खिलाफत के सामने फकत वो मौजूद थे, उन्होंने देखा कहा दुरुस्त जागीर वापस दे दी पाक नबी की बेटी को, माफ कीजिएगा यहाँ तक मैं भूल गया था, शुक्र याद आ गया, आज करता चलूँ, लिख कर वापस दे दी फातिमा आपका हक है। ये किसने लिख कर दी, जनाबे हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला। अब पाक बीबी लेकर वापस जा रही थी, जो इस खिलाफत के बड़े मुशीर थे हजरत उमर, उन्होंने क्या किया, उस कहा फातिमा ये क्या है, कहा ये मेरे बाबा की लिखी हुई तारीख है, आप दिखाओ उस पर पहली खिलाफत के भी इंतजार हो, ठीक है ये आपकी है वापस ले दो। उन्होंने देखा, उन्होंने उसको पारा पारा कर दिया, चाक कर दिया, टुकड़े टुकड़े करके फेंक दिया। मैं किसी की तोहीन नहीं करना चाहता, दावत फिक्र देना चाहता हूँ कि वो फातिमा जिसके लिए अल्लाह कुरान में कसीदे पढ़ रहा है, वो फातिमा जिसको अल्लाह ने मासूम कहा है, वो फातिमा जिसको साहिब इस्मत कहा है, वो फातिमा की जिसकी गवाही ईसाई भी मान रहे हैं, अब बीबी के उस बात को कबूल नहीं किया गया। ये जो मशीर है हजरत उमर, ये कहते हैं कि गवाही पूरी नहीं है, और साथ उन्होंने जुमला कहा कि अगर फातिमा को दे दोगे तो लोगों को क्या खिलाओगे। बीबी ने कहा अच्छा अगर इसको हिबानामा नहीं समझते हो, अगर मेरे गवाह तुम्हारी नजर में पूरे नहीं है जो कि अल्लाह की नजर में पूरे हैं, मेरी निराश तो है ना। उन्होंने फौरन कहा हदीस एक बना ली, नानो वरासतुल अंबिया ला वरिसु ला यरिसु वला यूरिसु मा तरकनाहु सदकतुन,
اور وہ حدیث ذہن میں رکھیے گا جس پر میں استدلال لے کے آنا چاہ رہا تھا. انی تارک فیک مستقلین, وہاں پر یہ ہے کہ میں چھوڑ کے جا رہا ہوں. یہ جو حدیث بنائی تھی اس میں بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ نبی نے فرمایا کہ ہم انبیاء کا گروہ نہ وارث بنتے ہیں نہ بناتے ہیں. ماں ترک نہ ہو صدقہ, جو ہم چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے. نبی نے پھر انہوں نے حدیث گھڑی, بی بی نے قرآن کی آیت سے استدلال کیا. اللہ اکبر, میں کہتا ہوں اگر حدیث ہوتی آل بیت کو زیادہ علم نہیں, اصحاب کو زیادہ علم ہے, اے پاک بی بی کو علم نہ ہوتا, آل بیت کو پتا نہ ہوتا کہ میرے بابا نے یہ فرمایا ہے, بی بی جاتی ہی کیوں؟ بی بی نے فوراً کہا تم کہتے ہو کہ یہ میرے بابا کی حدیث ہے, ہم نے کیوں نہیں سنی؟ کہا آیا ہو سکتا ہے کہ میرے بابا ایسی بات فرمائیں جو قرآن کے مخالف ہو؟ قرآن میں اللہ فرماتا ہے وَوَارِثَ دَاوُدَ سُلَيْمَانَ, ہم نے داؤد کو سلیمان کا وارث قرار دیا. کہا یہ قرآن کی آیت ہے یا نہیں؟ کہا آیت ہے. سلیمان نبی ہے یا نہیں؟ نبی ہے. داؤد نبی ہے یا نہیں؟ نبی ہے. قرآن میں اللہ کہہ نہیں رہا کہ ہم نے داؤد کو وارث بنایا, داؤد کو سلیمان کا وارث بنایا. چپ ہو گئے. سلیمان کو داؤد کا وارث بنایا, چپ ہو گئے, کوئی بات نہیں کر سکتے. اور بی بی کو یہاں پر واپس خالی لوٹا دیا گیا. اب فیصلہ سنی شیعہ بھائی آپ نے کرنا ہے, آیا نبی کی بیٹی کی بات درست ہے یا ان کی بات درست ہے؟ بی بی حق پر ہے یا وہ حق پر ہے؟ اور دیکھیں میں نے حدیث کیا پڑھی تھی, انی تارکن فیکم مستقلین, دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں, اللہ کی کتاب اور قرآن. پھر فرمایا لن یفترقا, کہ کبھی آپس میں جدا نہ ہوں گے دونوں چیزیں, کون کون سی؟ قرآن اور آل بیت. یعنی آل بیت کبھی بھی قرآن کے مخالف بات نہیں کریں گے, قرآن کبھی بھی ایسی بات نہیں کرے گا جو آل بیت کرتے ہیں, ان کی مخالف بات نہیں کرے گا, ایک ہی ہوں گے دونوں. اب نبی فرما رہے ہیں کہ میں چھوڑ کر جا رہا ہوں یہ دو چیزیں. اب وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ماں موصولہ ہے. اگر ان کی حدیث کو ٹھیک مانا جائے کہ ٹھیک نہیں ہے, ماں موصولہ کہ نبی نے فرمایا, وہ یہ کہتے ہیں, غلط کہہ رہے ہیں, حدیث گھڑی گئی ہے, جان کی گئی ہے, بنائی گئی ہے, اپنے پاس سے لکھی گئی ہے, فوراً تیار کی گئی ہے اور قرآن کے مخالف ہے. اور ہمارے علماء اور رحمہ نے کیا فرمایا کہ جو حدیث بھی قرآن کے مخالف ہو اس کو دیوار پہ دے مارو. اور پڑھ لیں قرآن, پڑھ لیں تاریخ کو کہ پاک نبی کے بعد کتنی حدیثیں بنائی گئی, بے شمار سنیشیہ نے لکھا, قدم قدم پر حدیث کو بنایا گیا, حدیث کو بنایا گیا. بنو امیہ کی تعریف میں آل بیت کی مخالفت کی. اب نبی کیا فرما رہے ہیں؟ میں چھوڑ کے جا رہا ہوں دو چیزیں, آل بیت اور قرآن, ان سے متمسک رہنا, ان کا دامن پکڑے رہنا. وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ماں ترکنا, نبی نے فرمایا جو ہم چھوڑتے ہیں ماں موصولہ ہے, اس میں ساری چیزیں آ سکتی ہیں جو نبی چھوڑ کر جائے. انہوں نے فرمایا کہ نبی یہ کہتے ہیں, جو کہ غلط نہیں کہہ رہے ہیں, نبی یہ کہتے ہیں کہ جو ہم چھوڑ کے جائیں صدقہ ہوتے ہیں. نبی نے کیا کہا؟ میں کیا چھوڑ کے جا رہا ہوں؟ دو چیزیں, قرآن اور آل بیت. وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جو چھوڑ کے جائیں؟ اب مجھے ان سے سوال ہے, آیا نبی نے یہ دو چیزیں چھیڑی ہیں قرآن اور آل بیت, آیا قرآن اور آل بیت صدقہ ہیں؟ بات منتبک ہوئی یا نہیں ہوئی؟ میں یہاں تک لانا چاہتا تھا اپنے سننے والوں, ایک تو تاریخی حوالہ آپ کے اذان عالیہ میں انشاءاللہ بیٹھ گیا ہے, اور دوسرا دیکھیں نبی جو چھوڑ کے جا رہے ہیں یہ غلط کہہ رہے ہیں. نبی یہ جو حدیث میں نے تلاوت کی, اتنی تعلق فی کفوس تک ہیں, بخاری میں, مسلم میں, مشکات میں, سب کتابوں میں ہے, دو چیزیں چھوڑی. آئے یہ صدقہ ہے؟ قطعاً نہیں. میرے سننے والوں, سنی شیعہ بھائیوں, اللہ آپ کو سلامت رکھے, اللہ آپ کو بھائی بھائی رکھے, اللہ آپ کے اتحاد میں اضافہ کرے, اپنی معرفت کو بڑھاؤ. میں نے کل بھی عرض کیا ہے,
نبی کے بعد نجات کا دامن کل میں نے مفصل عرض کیا تھا، میں دہرانا نہیں چاہتا. نبی کے بعد نجات اگر ہے تو فقط دو چیزوں میں ہے، ایک قرآن، ایک قلب، اس کے علاوہ کسی میں نہیں ہے. اور یہ نجات پوری امت کے لیے ہے. جو اس آیت بیت کے ساتھ رہے گا، قرآن کے ساتھ رہے گا، وہ نجات میں رہے گا. اور اس کے علاوہ اگر جاؤ گے تو ہمیشہ گمراہ ہو. آج کی رات شب عاشور کی رات ہے. خدا آپ کو سلامت رکھے. میرے آنے میں کچھ دیر ہوئی، میں آپ سے بہت معذرت خواہ. میں جب بھائی کا، پوری انجمن کا، ٹرسٹ کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ حجیب کو انہوں نے دوبارہ گزشتہ سالوں کی طرح حکم دیا اور میں آیا. مشکور اس لیے ہوں کہ مجھے پھر موقع ملا کہ اس پاکیزہ ممبر سے کچھ معارف آل بیت اور قرآن آیاتی اور ارشادات محمد کو آپ تک پہنچایا. اور خدا کی بارگاہ میں ملتمس ہوں، خدا اس انجمن کو، رضا خانوں کو سلامت رکھے اور ان سب کی اور آپ کی صحیح جمیلہ اپنی بارگاہ میں قبول ہو. اور عزادارو، مجھے ایک بھائی نے خصوصاً کہا ہے اور میں مصائب سے پہلے آپ سب کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. آپ سب کے دل تیار ہیں. خدا نے کریم آپ کو نجم بھائی نے مفصل دعا کی ہے. اللہ پاک سب وہ دعائیں مستجاب فرمائے. میں شروع میں دعائیں نہیں کی، آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا تھا. آپ جتنے بھی موجود ہیں اور جس بھائی نے مجھے کہا ہے، خدا ان کے والدین کو، آپ کے مرحومین کو، جتنے دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی مغفرت فرمائے. جو موجود ہیں ان کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے. کافی زیادہ بیماروں نے کہا ہے، جن نے کہا ہے، خدا بند کریم ان کو، کمر بھائی ہمارے مریض ہیں، سب کو صحت کاملہ عاجل عطا فرمائے. اور آپ سب کو مولا صالح الزمان کا سپاہی بنائے، ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کو ہم سے راضی اور خوشنود فرمائے. میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں، آپ کو دیر ہو گئی ہے، میں عزاداری میں مصروف تھا. وہاں سے جلوس دیر سے ختم ہوا، چوک میں دیر سے تقریر ہوئی. وہ بھی ذکر آل بیت تھا، یہ بھی ذکر آل بیت ہے. اگرچہ آپ کو دیر ہوئی، لیکن پھر بھی آپ کی خوش قسمتی ہے کہ آپ ذکر آل بیت میں بیٹھے تھے. جو ذکر نبی ہے، جو ذکر الہی ہے، اس پر آیات ہیں. خوش احوال ہیں آپ لوگ، توبہ ہے آپ کے لیے، مبارک ہے آپ کے لیے کہ اس بارگاہ میں بیٹھے ہوئے. اور آج کی رات بڑی عظیم رات ہے. اگر ہو سکا تو ساری رات کوشش کریں ذکر آل بیت میں رہے، اعمال میں گزرے، مصیبت میں گرے گزرے، مصائب میں گزرے. ہاں رونے والوں، اس رات میں آل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ عظیم ثواب ہے. یہ وہ رات ہے کہ جو حسین مولا نے مانگ کر لیے اپنے دشمنوں سے. دشمن گزشتہ صبح حملہ کرنا چاہتے تھے، مولا نے عباس کو بھیجا. عباس نے کیا چاہتے ہیں پوچھا، عرض کیا، مولا وہ حملہ کرنا چاہتے ہیں، جنگ کرنا چاہتے ہیں. کہا اچھا، جنگ کرنا چاہتے ہیں تو انہیں کہو مجھے ایک رات اور دے دو. کیوں؟ کہا مجھے اللہ کی عبادت سے بڑا پیار ہے. حسین نے جانا تو جنت میں تھا نا، حسین سے بڑا عابد، حسین سے بڑا عبادت گزار دنیا میں کون تھا؟ عبادت گزارو، عزادارو، حسین والو، اللہ تمہیں سلامت رکھے. کوشش کرو حسین سے رشتہ جتنا زیادہ پکا ہو سکتا ہے اس کو کرو. یہ بڑی عظیم رات ہے، یقین کریں بڑی عظیم رات ہے. میں کتنا آسان، یہ وہ رات ہے جو قسمت بدلنے کی رات ہے، قسمت جمانے کی رات ہے. جملہ ایک عرض کر دوں، میرے نوجوان عزادار میں پہنچ جائیں گے. عزاداروں، یہ حور بننے کی رات ہے. ان کی بارگاہ میں
सकता हूं, फकत दिल से खुश चाहिए। गुण इतना बड़ा गुनाहगार था, इतना बड़ा गुनाहगार जो हुसैन के घोड़े की निजाम पकड़कर आगे नहीं जाने दे रहा था, लेकिन गुण आया आशूर की सुबह, सारे पिछले गुनाह हुसैन इब्ने अली ने माफ फरमा दिए। बस जितना करीब होगे ना फरजंदे ज़हरा के, इतना मुकद्दर जागेगा। ये वो रात है करबला में, हर तरफ जिस तरफ देखा जाता कोई सहाबी जिक्र इलाही में मसरूफ है, कोई सजदा कर रहा है, कोई रुकू कर रहा है, कोई क़याम की हालत में, कोई सजदे की हालत में। हाँ रोने वालों, अल्लाह आपको सलामत रखे, खुदा करे आपकी आंखें दुनिया और आखिरत में इस गम के अलावा कहीं ना हो। जो आज यहाँ रोई थी वो माशरे में नहीं रोएगी। रोने वालों, मैंने अर्ज किया बड़ी अजीम रात है, सब इबादत में मसरूफ है, लेकिन रोने वालों मेरी माएँ बहने ये जुमला समझेंगी, लेकिन अली की बेटियां बड़ी परेशान थी। अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी माएँ बहने आपके साय में परवान चढ़े, आपकी नामों सलामत रहे। आप बड़े नजरदार हैं, आप बड़े रहीम हैं, जितना हो सका हम गुस्सा देंगे। हमारे पास यही रात बची है ना, हार होने वालों एक दफा अपने जहनों को करबला में ले जाओ, बल्कि करबला को अपने दिल में ले आओ। हमारी माएँ बहनें इधर बैठी है ना, एक दफा सोचो करबला में जाकर आल बैत के खेमों में क्या आलम होगा। इस्लाम के कोई हमने खुदा की कसम वो रात है, लमा बलमा सारी बीवियां परेशान थी, लेकिन अली की बड़ी बेटी बहुत परेशान थी। ज़ैनब सल्लल्लाहु अलैहा बड़ी परेशान थी। जो भाई ने रात को तीन हिस्सों में तकसीम किया था ना, वक्त के इमाम थे, लेकिन मेरे दिल से पूछो, मेरा दिल कहता है आका ज़ादी का दिल चाहता होगा भाई फकत तू मेरे पास बैठा रहे, मैं तेरी ज़ियारत करती रहूं। Thank you.
جب سب شہید ہو گئے نا ایک مرتبہ زہرا کا لال خیموں میں آیا آ کر کہا بہن ام کلثوم میرے اس ننھے یسر کا بڑا خیال رکھنا والا تو اشر بہن اس کی عمر فقط 6 مہینے کلثوم اس کا بڑا خیال رکھنا آقا زادی کلثوم نے عرض کیا بھیا بھیا اس کا 3 دن ہو گئے ہیں پیاسا ہے اس کی ماں کا دودھ خوش ہو چکا ہے خیموں میں پانی نہیں ہے بھیا اس اسلر کو لے جاؤ کون سے جا کر کہو گے اچھیا اس اسلر کو 2 گھور پانی دے دو فآخذ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام مولا حسین نے ننھے علی اصغر کو لیا لٹا دو